وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا کہنا ہے کہ ملک چلانا ہے تو ہر شہری نے بل بھی دینا ہے اور ٹیکس بھی۔ لاہور میں میڈیا ٹاک کرتے ہوئے بولے، اگر ہم قوم کے جذبات سے کھیل کر بغاوت پیدا کریں گے تو ہم ملک سے دوستی نہیں بلکہ دشمنی کریں گے۔ عوام میں شعور پیدا کریں کہ ہم اپنے طرز عمل میں تبدیلی لائیں۔ مفتے کا کلچر ختم ہو گیا ہے، اب کوئی مفت نہیں ہے چیز، مفت کی بجلی نہیں ہے، مفت کا پانی نہیں ہے، دنیا میں کہیں نہیں ہے، اور ہمارے پاس وہ وسائل نہیں ہیں کہ ہم ہر چیز کا مفتہ لگائیں۔ لہٰذا ہمیں لوگوں میں یہ شعور دینا ہوگا کہ اگر ہم نے اس ملک کو چلانا ہے تو ہر شہری نے اپنے حصے کا بل بھی دینا ہے اور اپنے حصے کا ٹیکس بھی دینا ہے۔ یہ وہ راستہ ہے کہ جس پر ہم قوم کو کھڑا کر سکتے ہیں، لیکن اگر ہم قوم کے جذبات سے کھیل کر ان میں بغاوت پیدا کریں گے تو ہم ملک سے دوستی نہیں کر رہے، ملک سے دشمنی کر رہے ہیں۔ لہذا